हेलो एंड वेलकम टू टेक्नो अकेडमी अगेन। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे गूगल के एड्स यूनिट्स के बारे में। ये वो वाले एड्स यूनिट्स है जिसको हम मैन्युअली जाके प्लेस करते होते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर। और मैन्युअली हम इसको कैसे प्लेस करते हैं हम इसके बारे में बात करेंगे। पहले हम जानते हैं कि इनके बीच डिफरेंस क्या है। जैसे कि डिस्प्ले एड्स है ए ग्रेट ऑलराउंडर दैट्स डिज़ाइन टू वर्क वेल एनीवेयर। ठीक है, हम इस पे थोड़ा सा जाके क्लिक करते हैं। हम इसको प्रीव्यू करके देखते हैं तो ये ऐड ऐसे दिखेगी। आपने अक्सर वेबसाइट्स में नोट किया होगा कि इसी तरह की एड्स आपको नज़र आए होंगे। तो वो होती है डिस्प्ले एड्स। ठीक है, जैसे कि एक टाइटल होता है, उसके नीचे उसकी डिस्क्रिप्शन होती है, कंपनी का नाम होता है जिसने वो जो एड्स चला रहे होते हैं। ठीक है, फिर उस एड्स की जो डिस्क्रिप्शन है वो होती है या ऐसे टाइप पे होती है। ठीक है, जो इधर आपको नज़र है ये दो टाइप्स जो दिखा रहे हैं डिस्प्ले एड्स की टाइप्स दोनों। ठीक है, इसी तरह की दिखाई हुई। आप इसको रिसाइज मतलब इसके जो साइज़ है उसको आप डिपेंड है कि आप किस साइज़ में किस शेप में उसको दिखाना चाहते हैं। ठीक है, स्क्वायर वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, हॉरिजेंटल पे क्लिक करें तो ये हॉरिजेंटल में ऐसे शो होंगे। ठीक है, ऐसे भी आपने नोटिस की होंगी। इसके जो साइज़ है, इसके जो शेप है, जो स्ट्रक्चर है, जो स्टाइल है, उसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये ऐसे शो होगी। ठीक है, वर्टिकल में ये ऐसे शो होगी। ठीक है, आपने नोटिस की होगी वेबसाइट्स में जो एड्स है वो ऐसे। तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव जो एड्स हैं वो होते हैं। और ये असल में ऐसे वेबसाइट्स के लिए होती है बेसिकली जो कि जिनके पास अच्छे खासी जो आर्टिकल्स है वो होते हैं। आर्टिकल्स की अच्छी खासी लेंथ होती है और उनके ऊपर अच्छा खासा जो ट्रैफिक है वो आ रहा होता है। लेकिन मैं एक बात इधर बता दूं कि ये वाला जो एड फॉर्मेट है ना, ये रिकमेंडेड नहीं है। उसकी एक वजह ये है कि इधर आप देखें तो ये ऐसे दिख रहा होता है कि जैसे ये वेबसाइट की कंटेंट है। मतलब यूज़र को ये यहाँ से यूज़र जो है वो एक्सप्लॉइट हो सकता है। तो अगर आप इस एड के यूनिट्स लगाना चाहते हैं तो आप ये करें कि आप इसके जो यूनिट है वो इस तरह के लगाए, हॉरिजॉन्टल में लगाए, ताकि जो यूज़र है उसको अंदाज़ा हो कि ऐड है। क्योंकि अगर आप खुद एक यूज़र हो तो आपको इधर से जैसे आप अपने मोबाइल से स्क्रॉल कर रहे हैं तो आपको खुद अंदाज़ा नहीं होता कि ये ऐड है या ये कंटेंट है वेबसाइट की। तो हॉरिजॉन्टल में ये होता है कि आपको देखे ना ये एक इन सर्कल है और दूसरे के इधर लर्न मोर ऐसे वाले ऑप्शन आ रहे हैं। तो ये यूज़र को समझ में आ रहा होता है। वैसे तो इधर लिखा होता है कि ऐड है, लेकिन फिर भी यूज़र को ईजी होकर समझ में आ रहा है कि क्या है। ठीक है, और वर्टिकल फॉर्मेट में भी यूज़र को समझ में नहीं आएगा कि अच्छा ये है क्या, बेसिकली कंटेंट है, कोई आर्टिकल है या कोई एडवर्टाइजमेंट है। तो जो हॉरिजॉन्टल वाला इसका स्टाइल है तो ये ज़्यादातर रिकमेंडेड है। ठीक है, डिस्प्ले एड अक्सर ऐसे भी इसका एक आप एक यूनिट लगाया करें, मतलब ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये थोड़ी सी एक्सप्लॉइटिव है। तो ज़्यादा जो है रिकमेंडेड नहीं है। अच्छा, इसको अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये जैसे आप इस ऐड को कोई नेम दे दें। जैसे कि मैं इसको डिस्प्ले ऐड का कोई नाम दे रहा हूँ, ये मैंने नाम दिया इसको। ठीक है, और ये रिस्पॉन्सिव, मतलब कि आप इसको रिस्पॉन्सिव यानी गूगल के ऊपर डिपेंड करिए कि रिस्पॉन्सिव ऐड वो लगाए, वो खुद अपनी साइज़ और चीज़ डिसाइड करे। या आप चाहते हैं कि फिक्स्ड कोई साइज़ जो है वो आप लगाना चाहते हैं तो आप इधर साइज़ दे सकते हैं। आप खुद साइज़ इसका डिसाइड करके आप दे सकते हैं। लेकिन देखिए इधर इन्होंने खुद लिखा है कि फिक्स्ड sized ad units may limit the number of ads available and can therefore result in lower earning than responsive। कि मतलब आप जो खुद कोई साइज लगाते हैं तो आपको क्या पता है कि गूगल के एल्गोरिथम कैसे काम करते हैं, यूज़र को क्या पसंद है क्या पसंद नहीं है। तो इसीलिए ये कहते हैं कि आपके जो एड्स है वो लिमिटेड हो जाएंगे और आपको हो सकता है कि आपके पेनल्टी भी हो। तो इसीलिए ये वाला जो तरीका है ये रिकमेंडेड नहीं है। अच्छा, इन एड्स यूनिट्स को हम मैन्युअली कैसे प्लेस करते हैं वो तो हम आगे वीडियो में देखेंगे। अब इसके दूसरी टाइप देखते हैं, नेटिव एड्स। इन फीड एड्स जिसको भी कहते हैं, मोर अट्रैक्टिव फॉर यूजर्स। ये गूगल खुद बता रहा है कि यूजर्स के लिए मोर अट्रैक्टिव है। तो हम थोड़ा सा इसको देखते हैं कि कैसे जो ये नज़र आएंगे। जैसे कि मैंने अ, अपनी जो वेबसाइट है मैं उसकी यूआरएल इधर दे देता हूँ, ये वाला। ठीक है, तो ये मुझे वैसे इसकी जो प्रीव्यू है वो मुझे दिखाएगा कि ये नज़र कैसे आते हैं, ये होते क्या है। तो हमें इसका अंदाज़ा हो जाएगा। ठीक है, इन पीड एड्स के लिए मैंने एक दिया और मैंने इसको बोला कि ये डेस्कटॉप के लिए ये ऐड चाहिए या मुझे मोबाइल के लिए दिखाना है। तो जैसे ये बोलता है कि लेट गूगल सजेस्ट स्टाइल, गूगल को खुद सजेस्ट करने दे।
لیکن میں ویسے موبائل اسکین دا پیج، تو ابھی اسکین کرے گا پیج کو اور یہ ہمیں بتائے گا کہ آپ کے جو ان فیڈ ایڈز ہیں نا وہ کیسے دکھے گی آپ کے ویب سائٹ پہ. وی کوڈ ناٹ فائنڈ اینی فیڈز آن یور پیج، تو یہ میرے ویب سائٹ پہ کوئی فیڈز ہے ہی نہیں. تو چلو میں اپنے آرٹیکل کا ایک جو لنک ہے میں وہ یہیں سے اٹھا لیتا ہوں اور ہم اس کے اوپر دیکھتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے آرٹیکل کے اوپر ہمیں یہ دکھائے کہ کیسے نظر آئے گی. ٹھیک ہے، تو سوری، ٹھیک ہے یہ ہو گیا ویو، اور ویو سے میں نے اٹھایا کاپی کر کے لنک اور میں ادھر پیسٹ کیا. یہ ہو گیا پیسٹ اور اسکین دا پیج، تو یہ ابھی پیج کو اسکین کرتا ہے. اگر اس میں فیڈز جو ہے کہیں بھی یہ لگا سکتا ہے تو ٹھیک ہے یہ بتائے گا. یہ ان ویب سائٹس کے لیے زیادہ تر ہوتا ہے کہ جن کے پاس زیادہ آرٹیکلز ہو، جن کے پاس کنٹینٹ زیادہ ہو. اس میرے پاس کنٹینٹ اتنا نہیں ہے تو یہ نہیں دکھا رہا ہے. میں ڈیسکٹاپ کے لیے چیک کر دیتا ہوں، ہو سکتا ہے ڈیسکٹاپ کے لیے جو میرے پاس فیڈز والا سیکشن ہے، جو آپشن ہے وہ اوپن ہو، لیکن میرا نہیں خیال، کیونکہ ایک ہی آرٹیکل ہے. میں ویسے یہ ٹوٹوریل بنانے کے لیے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ بولتے کریٹ ایڈ اسٹائل مینولی، تو میں مینولی یہ جو اسٹائل ہے اس کو میں دکھا. جیسے یہ دیکھیے امیج اباو، ٹھیک ہے، امیج آن دا سائڈ، ٹائٹل اباؤٹ، ٹیکسٹ اونلی. تو یہ جو ایڈورٹائزمنٹس ہوگی نا اس میں یہ ہوگا کہ اس میں جو امیج ہوگی اس کی ایڈ کی تو وہ پہلے آئے گی، پھر اس کے بعد اس ایڈس کا جو ٹائٹل ہے وہ آئے گا، پھر اس کے بعد ہوگی امیج آن دا سائڈ، مطلب ایک سائڈ پہ امیج ہوگی، ایک سائڈ پہ جو کنٹینٹ ہے ایڈورٹائزمنٹ کا وہ ہوگا. پھر یہ ٹائٹل اباؤ، مطلب کہ پہلے ٹائٹل ہوگا، پھر امیج ہوگا سائڈ پہ، اس کے ساتھ کنٹینٹ ہوگا ایڈورٹائزمنٹ کا. ٹھیک ہے، ٹیکسٹ اونلی ہے، مطلب صرف ٹیکسٹ آپ دکھانا چاہتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ میں، تو یہ والا جو سیکشن ہے وہ آپ یہی سی اس کو پک کر سکتے ہیں. میں ٹیکسٹ اونلی پہ کلک کرتا ہوں، نیکسٹ پہ جاتا ہوں، تو یہ مجھے دکھائے گا کہ کیسے شو ہوگی. جیسے کہ یہ ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح سے شو ہوگی ہماری جو ایڈز ہوگی وہ بالکل ویسے شو ہوگی. تو ادھر میں ایڈز یونٹ کو نام دوں گا اور ادھر ہم اس کو کافی سارے جو ہے کسٹمائز کر سکتے ہیں. اس کا کلر، جو لنک کا کلر ہے ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں. یہ والا سارا سیکشن، یہ وزٹ سائٹ کی جگہ ہم کیا لکھ سکتے ہیں، ہیڈ لائن، یہ ٹائٹل، یہ ساری چیزیں ہم، جو کلر ہے اور جو سائز ہے اس کا، جو کنٹینٹ کا سائز ہے، جو فانٹ سٹائل ہے، وہ سارا ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے حساب سے. تو یہ ریکمینڈڈ ایک اس میں ہے کہ جب آپ کے پاس اچھا خاصا آرٹیکل ہو. اور یہ ٹیکسٹ والا جو سٹائل ہے نا یہ ریکمینڈڈ نہیں ہے. ویسے میں آپ کو دکھا رہا تھا کہ ہوتا کیسے یہ مطلب یہ کام کیسے کرتا ہے. تو یہ والا جو سٹائل ہے نا یہ ریکمینڈڈ ہے نہیں. اب ادھر دیکھے یہ والا ایک سٹائل ہے اس میں، تو آپ نے وہ دیکھنا کہ ایکسپلائٹو نہ لگے، مطلب کہ یوزرز کو پتہ لگے کہ یہ ایڈ ہے، جیسے کہ یہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ والا ویسے اچھا ہے، مطلب اتنا اس میں ایکسپلائٹو کچھ خاص نہیں ہے. لیکن وہ والا جو ایڈ یونٹ ہے وہ سلیکٹ کرے کہ ایکسپلائٹو نہ ہو. ٹھیک ہے، ایک ہے ان آرٹیکل ایڈز، دوسرا والا ان آرٹیکل ایڈز کو جاننے کے لیے بیوٹیفل اپٹیمائزڈ ایڈز، یہ خود بتا رہا ہے. ان آرٹیکل ایڈز آر اپٹیمائزڈ بائی گوگل ٹو ہیلپ یو پٹ گریٹ لکنگ ایڈز بٹوین دا پیراگرافس آف یور پیجز. لیکن ضروری نہیں ہے کہ گوگل جو بتا رہا ہے آپ نے ویسے کرنا ہے، نہیں. اگر دیکھیں یہ ایک ایڈ لگا ہوا ہے، یہ بالکل پیراگرافس کے اندر لگا ہے، ٹھیک ہے، تو سمجھ میں بھی آ رہا ہے کہ ایڈ ہے. لیکن کئی بار یوزر جو ہے وہ ادھر کنفیوز بھی ہوتا ہے کہ بھائی یہ ایڈ ہے یا کچھ. تو کچھ لوگ ایسے کرتے ہیں کہ مطلب وہ یوزر کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے یہ جو سائز ہے اس کو چینج کرتے ہیں، یہ جو فانٹ سٹائل ہے یہ ساری چیز چینج، یوزر کو یہ لگتا ہے یہ کنٹینٹ ہے ویب سائٹ کا، وہ اس کے اوپر کلک کرتا ہے یا اس طرح کچھ، تو اس کو کلکس ملتے ہیں. لیکن آپ نے اس کو ایکسپلائٹیو وے میں نہیں بنانا ہے. لیکن میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ ادھر اس کو اچھی خاصی آپٹیمائز کر سکتے ہیں. اپنی ارننگ کو انکریز کرنے کے لیے آپ اس میں ٹریکس کر سکتے ہیں اور اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو یہ اسی طرح دیکھے گا جو ان آرٹیکل ایڈز ہیں، یہ بالکل پیراگرافس کے اندر جو ہے وہ یوز ہوگا. ٹھیک ہے، اس طرح سے جو دوسرے ہیں ملٹی پلیکس ایڈس، یہ وہ والا فارمیٹ ہے جس میں بہت سارے ایڈز آپ دکھا سکتے ہیں. یہ والا جیسے کہ یہ اکثر آپ سائٹس میں دیکھا ہوگا اتنا ایک بہت ایک ایسی
وہ دیا ہوگا اور اس میں بہت سارے ایڈز لگے ہوں گے، ایک ہی ایڈ میں بہت سارے ایڈز لگے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کافی آپ اس کے اوپر جو سی پی ایم ہے اس کو انکریز کر سکتے ہیں، کافی سارے ایڈز کے اوپر امپریشن، ایک یوزر کے امپریشن کافی سارے ایڈز کے اوپر جا رہے ہوتے ہیں اور آپ کی جو ریونیو ہوتے ہے اس سے انکریز ہوتی ہے. لیکن آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ جو یہ ایڈز ہے تو ان کے جو سائز ہے وہ آپ نے ایسے نہیں رکھنا ہے کہ وہ آپٹیمائزڈ نہ ہو، تاکہ ایک جو ایڈ ہے اس کی سائز دوسری ایڈ کے ساتھ انٹرفیئر نہ کرے، مطلب پتہ چلے کہ یہ الگ الگ ہے، جیسے کہ ادھر ان کے بھی اسپیسز اور ساری چیزیں ہے اچھی خاصی، پتہ چل رہا ہے کہ ایڈز ہے اور یہ ایڈ الگ ہے، یہ والا الگ ہے، تو اس طرح پتہ چلنا چاہیے، ورنہ پھر یوزر کو ایکسپلائٹ کرنے والی بات ہے. اور مطلب ایک بندے کا ایڈ جو ہے وہ دوسرا بندہ چھپا رہا ہوتا ہے ایک طرح سے، تو اس سے آپ کو جو کلکس ہوتے ہیں وہ اکثر کاؤنٹ نہیں ہو رہے ہوتے، اور اسپیشلی جو لوگ یہ والے ایڈز یوز کر رہے ہوتے ہیں ان کے جو کلکس ہے وہ ادھر کاؤنٹ نہیں ہو رہے ہوتے. تو یہ ہماری جو یونٹس ہے ان کی بات تھی کہ کون کون سے یونٹس ہوتے ہیں ایڈس کے گوگل ایڈسنس میں، یہ وہ ہم نے ایکسپلور کی. اور آگے ویڈیو میں ہم بتاتے ہیں کہ اس کو ہم وہاں پہ پلیس کیسے کریں گے مینولی.